السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ڈرائیور لائف۔ آج آپ دوستوں کے لیے لے کر آئے ہیں فورڈ 4560 کا ریویو۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ آپ کو ویڈیو کے اندر مکمل آپ کو معلومات دی جائے گی کہ اس ٹریکٹر کی پرائس کتنی ہے اور لوکیشن کیا ہے اور ماڈل کون سا ہے، اس کے بارے میں مکمل معلومات دی جائے گی۔ ابھی آپ چیک کر سکتے ہیں کہ یہ لیزر پر چل رہا ہے اور یہ ٹریکٹر 60 HP ہے اور اس کی ڈیزل کیپیسٹی 60 لیٹر ہے۔ اگر ہم بات کریں اس کی HP کی تو یہ 60 ہارس پاور ہے اور اس میں آپ کو پاور سٹیئرنگ بھی مل جائے گا۔ آپ کو مزید معلومات دیتا ہوں کہ اس میں یعنی کہ ڈیزل ٹینک میں کتنے لیٹر اور انجن آئل کتنا آتا ہے، باقی سب معلومات آپ کو دے رہا ہوں۔ اس کا جو ڈیزل ٹینک ہے وہ 60 لیٹر کا ہے، انجن آئل 8 لیٹر ہے، کولنگ سسٹم میں جو آئل آتا ہے وہ 10.4 لیٹر آتا ہے اور جو ہائیڈرولک سسٹم ہے وہ 24 لیٹر ہے۔ گیئر بکسے میں جو آئل آتا ہے وہ 12 لیٹر ہے۔ پاور سٹیئرنگ میں جو آئل آئے گا وہ 2 لیٹر ہے اور جو ایئر کلنڈر میں ہے وہ 0.7 لیٹر ہے۔ اس کے جو PTO شافٹ کے پورے چکر یعنی کہ 540 چکر پورے ہوتے ہیں وہ 1810 پہ پورے ہوتے ہیں۔ اور اگر آپ اس ٹریکٹر کو لینا چاہتے ہیں تو مزید معلومات کے لیے آپ کو اسکرین پر نمبر آ رہا ہوگا، اس نمبر کا رابطہ کریں اور مزید معلومات لے سکتے ہیں۔ اور اس کی اگر بھی ڈیمانڈ ہے 6 لاکھ اور